بائبل مقدس میں کتنے عہد موجود ہیں یا کتنے کووننٹس موجود ہیں کیا آپ جانتے ہیں کہ بائبل میں خدا نے انسان کے ساتھ مختلف عہد کیے یہ عہد صرف وعدے نہیں تھے بلکہ ان میں قربانی خون اور نشانیوں کے ذریعے گہرے روحانی اصول موجود تھے بائبلی اور تاریخی حقائق کو جانیں گے خون اور نشانیوں کے ذریعے عہد کی تفصیل کو سمجھیں گے خدا میں میں تمام عہدوں کی تکمیل کو یہ ویڈیو واضح کرے گی اگر آپ بائبل مقدس کی گہرائیوں میں جانا چاہتے ہیں اور خدا کے عہدوں کو بہتر طریقے سے سمجھنا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیے گا اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بروقت مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی آپ بلس ہوتے ہیں تو ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کرنا ہے کومنٹس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے گا وہاں پر آپ کو بہت ساری بائبل مقدس کی مسٹریز بہت سارے بید اور بہت سارے راز اور بائبل مقدس کی بہت ساری معلومات پر مبنی مواد یا ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی آپ ان کو بھی ضرور دیکھیں خدا ان کے وسیلہ سے بھی آپ کو روحانی طور پر اور بدنی طور پر اور فنینشلی طور پر بلس کرے گا آئیں اپنی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں کووننٹ یا اہد کیا ہوتا ہے ایک مقدس معاہدہ ہوتا ہے جو دو فریقوں کے درمیان کیا جاتا ہے بائبل میں خدا کے اہد ہمیشہ نجات قربانی وعدے اور برکات سے جڑے ہوتے ہیں قدیم مشرق وسطہ میں عہد کی تصدیق کے لیے مختلف علامت استعمال کی جاتی تھی جیسے قربانی کے ذریعے کوئی نشانی کے ذریعے تحریری معاہدے کے ذریعے اور خون بہانے کے ذریعے اور جب ہم بائبل مقدس کو دیکھتے ہیں تو جانوروں کو زبا کر کے خون بہا کر بھی جو ہے وہ بائبل مقدس میں عہد کیا گیا ہے اور نشانی کے طور پر جیسے قوس و قضا ہے ختنہ ہے اور تحریری معاہدے جیسے خدا نے جو ہے وہ موسا کو دو تختیاں دی اور خون کی رسم بعض اوقات فریکین خون میں اپنے ہاتھ دھوتے یا خون کو زمین پر بہاتے تھے اب ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس میں کتنے عہد یا کوننٹس موجود ہیں بائبل مقدس میں سات گواننٹس جو ہیں وہ موجود ہیں جو کہ بہت ہی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں یہ سات ہی کیوں ہیں اس سے کم یا زیادہ کیوں نہیں اس کی وجہ ہے ساتھ جو ہے یہ ہندسا اپنے اندر ایک بہت بڑی گہرائی اور بید رکھتا ہے آئیں پہلے دیکھتے ہیں کہ ساتھ کی بائبل مقدس میں اہمیت کیا ہے عبرانی زبان میں سات ایک انتہائی اہم عدد ہے جو مکمل ہونے روحانی کاملیت اور عہد کی علامت ہے یہ بائبل میں کئی جگہوں پر ظاہر ہوتا ہے اور اس کا گہرا تعلق خدا کے منصوبوں سے ہے عبرانی زبان میں سات کو شیوا یا شیوا کہتے ہیں اور جب بائبل میں سات کا لفظ جو ہے وہ استعمال ہوا ہے تو وہ کسی کام کو کامل دکھانے کے لیے اور پرفیکٹ دکھانے کے لیے ہمیشہ استعمال ہوا ہے جیسے کہ خدا کی سات روحیں ہیں اور خدا نے جو ہے وہ چھ دن میں ساری چیزوں کو بنایا اور ساتویں دن, دن آرام کیا یہ جو سات ہے یہ عبرانی لفظ حلف لینا اور عہد کرنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے جب کوئی شخص ساتھ سے متعلق کچھ کرتا ہے تو وہ اصل میں عہد یا وعدے میں داخل ہو رہا ہوتا ہے ساتھ کا جو ہندسا ہے وہ کئی بائبلی قربانیوں اور رسومات کے ساتھ جڑا ہوا ہے جیسے سات دن تک کاہن کی پاکیزگی کا عمل احبار کی کتاب آٹھ میں باب کی تینتی سائد میں آپ پڑھ سکتے ہیں اور یوم کفارہ جس میں سات بار خون چھڑکنے کا ذکر ہے احبار کی کتاب سولہ باپ کی چودہ آیت میں آپ پڑھ سکتے ہیں اب ہم دیکھتے ہیں کہ نبوتی علامتوں کے طور پر بھی یہ لفظ استعمال ہوا بائبل میں کئی نبوت سات پر مبنی جیسے دینیل کے ستر ہفتوں کی نبوت دینیل کی کتاب نام باپ کی چوبیس سے ستائیس آیت میں آپ یہ پڑھ سکتے ہیں اور مکاشفہ کی کتاب میں سات مہرے سات نرسنگے سات پیالے جو خدا کے فیصلے کو ظاہر کرتے ہیں عبرانی میں سات کا مطلب صرف ایک عدد نہیں بلکہ عہد تکمیل اور پاکیزگی کا نشان ہے بائبل میں خدا کے ساتھ عہد بھی اسی تصور کو مضبوط کرتے ہیں جو اس کی کامل مرضی اور نجات کے منصوبوں کو ظاہر کرتے ہیں اب ہم دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس میں کتنے عہد یا کووننٹس ہیں اور ان کی اہمیت کیا ہے اور ہم کس طرح ان میں شامل ہو سکتے ہیں پہلے عہد کو ڈینک کووننٹ کہتے ہیں یا ادنی عہد پیدائش کی کتاب پہلے باب کی اٹھائیس آیت میں لکھا اور خدا نے ان کو برکت دی اور کہا پھلو اور بڑھو اور زمین کو معمور و محکوم کرو اور سمندر کی مچھلیوں اور ہوا کے پرندوں اور کل جانوروں پر جو زمین پر چلتے ہیں اختیار رکھو اب جو میں نے حوالہ پڑھا ہے اس کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ کیا عہد ہے مقام کون سا ہے اور شرط کیا ہے اور خدا کا وعدہ کیا ہے اور اس میں نشانی کیا رکھی گئی ہے حکمرانی کا یہ خدا کا وعدہ تھا یہ جگہ کون سی تھی وہ باغ عدن تھا اور خدا کا وعدہ کیا ہے انسان کو زمین پر حکمرانی دی گئی شرط کیا تھی نیکو بد کی پہچان کے درخت سے کبھی نہیں کھانا نشانی زندگی کا درخت ہے اور جب ہم ان سائنس کو اور اس لوکیشن کو ان الفاظوں کو غور کے ساتھ دیکھتے ہیں تو یہ اپنے اندر ایک بہت بڑا بے چھپائے ہوئے ہیں خدا کا جو اصل منصوبہ تھا وہ آدم کے لیے کیا تھا آدم اور اس کی اولاد کے لیے کیا تھا اس کے ساتھ شرط کیا تھی اور اس کے ساتھ وعدہ کیا تھا اور نشانی کے طور پر کون سی چیز جو ہے وہ رکھی گئی تھی اس سے پہلے کہ ہم دوسرے عہد کے بارے میں دیکھیں جب آدم اور ہوا نے گناہ کر لیا اس پھل میں سے کھا لیا تو نے جو ہے وہ پھر انسان کو کیا کہا پدائش کی کتاب ہے اس کا تیسرا باب ہے اور اس کی پندرہ آیت میں لکھا ہے اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا اب جب ہم یہ پڑھتے ہیں اور دوسرا عہد ہے ایڈیمک کووننٹ یا آدم کے ساتھ عہد خدا نے جب دیکھا کہ انسان نے گناہ کر لیا تو خدا نے پھر اس کے ساتھ ایک عہد باندھا اس کو ایڈیمک کووننٹ کہا جاتا ہے یہ نجات کی اور سیویر کی یا نجات دہندہ کی پیش گوئی بھی تھی مقام کون سا تھا جب وہ باغ ادن سے باہر نکل گئے تو پھر خدا نے ان سے وعدہ کیا اور اس کے بعد نشانی کیا تھی جانوروں کی کھال سے خدا نے ان کو جو ہے وہ کپڑے بنا کر دیے اور پہلی قربانی اور پہلا خون بہانے کی رسم کی بنیاد یہی سے جو ہے وہ پڑی اور جب آدم اور ہوا باہر نکل گئے تو ان کے بہت سی اولاد پیدا ہوئی اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ زمین پر جو ہے وہ بہت ہی زیادہ گناہ ہو گیا اور خدا کو جو ہے وہ ساری زمین کو تباہ کرنا پڑا طوفان نو کے ذریعے یہ طوفان نو جب آیا تو پھر خدا نے جو ہے وہ نو کے ساتھ عہد باندھا اور اس عہد کو جو ہے وہ اور تیسرے نمبر پر نو ایک نو ہی عہد کہا جاتا ہے زمین کی حفاظت کا عہد مقام کون سا ہے طوفان کے بعد اور خدا کا وعدہ کیا تھا زمین کو پھر کبھی پانی سے تباہ نہیں کروں گا نشانی کیا تھی و قضاء خدا کے رحم اور عہد کی یاد دہانی قربانی نو نے خدا کے لیے قربانی دی جب وہ کشتی سے باہر آیا اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے جو ہے وہ ایک انسان کو چنا جس کو ہم جو ہے وہ ابراہم کے نام سے جانتے ہیں ابراہم کے ساتھ جو خدا نے عہد کیا یا وعدہ کیا اس کو کووننٹ یا ابراہمی عہد کہتے ہیں یہ پیدائش کی کتاب اس کے بارویں باب میں آپ پڑھ سکتے ہیں مقام کیا تھا کہ کنان کا ملک خدا کا وعدہ کیا تھا ایک عظیم قوم یعنی بنی اسرائیل کا وعدہ اور زمین کیا تھی کنان کا ملک اور دنیا کے لیے برکات یعنی یوسلمسی کے بارے میں جو ہے وہ پیشگوئی کی گئی تھی اور قربانی جانوروں کی قربانی لے کر خدا نے عہد کی تصدیق کی اور نشانی کیا تھی ختنہ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے جو ہے وہ سے کہا کہ تیری جو نسل ہے وہ چار سو سال تک جو ہے وہ غلامی میں رہیں گے اگر آپ نے یہ حوالہ پڑھنا ہے پیدائش کی کتاب پندرویں باب کی جو ہے وہ آپ تیرہ اور چودہ آیت کو پڑھ سکتے ہیں جہاں پر خدا نے کہا تھا کہ تیرے لوگ جو ہیں وہ چار سو سال تک مصر میں یا غلامی میں رہیں گے اور ان پر جو ہے وہ قوم ظلم و ستم کرے گی لیکن جب وہ قوم وہاں سے نکلے گی تو نہ صرف خدا اس قوم کی عدالت کرے گا جس کی وہ غلامی کر رہے تھے بلکہ ایک بڑی دولت لے کر وہاں سے وہ نکل آئیں گے موزیک یا موسوی عہد کہتے ہیں شریعت اور رہنمائی مقام کون سا تھا کوہ سینا اور خدا کا وعدہ کیا ہے اگر بنی اسرائیل عطائد کریں تو برکت پائیں گے ورنہ لانت نشانی کیا تھی شریعت یعنی کہ دس احکام اور قربانی کیا ہوئی جانور کا خون بہایا گیا اور نمبر چھے پر ہم دیکھتے ہیں وہ کوننٹ ہے وہ عہد موجود ہے جس کے بارے میں جو ہے وہ بائبل کہتی ہے کہ دودھ کے گرانے سے بادشاہی کبھی بھی ختم نہیں ہوگی اور اس کووننٹ کو جو ہے وہ دودھی عہد یا ڈیوڈک کہا جاتا ہے ابدی بادشاہی کا وعدہ مقام یرشلم خدا کا وعدہ کیا ہے دعوت کی نسل سے ایک ابدی بادشاہ آئے گا یعنی یسو المسیح اور نشانی کیا ہے دعوت کا تخت اب ہم دیکھتے ہیں کہ آخری جو عہد ہے وہ کیا ہے وہ عہد جو ہے وہ یسو المسیح کے وسیلہ سے ہمارے ساتھ کیا گیا ہے اور اس کو نیا عہد کہتے ہیں یسو مسیح میں نجات مقام کیا ہے یسوع کی قربانی اور وعدہ کیا ہے اس میں خدا کے خون میں گناہ کی معافی نیا دل اور پاک روح قربانی یس وال مسیح نے اپنی جان دی نشانی رلکس جو ایمانداروں کے دلوں میں بستا ہے رلکس جو نازل ہوگا اور ایمانداروں کے دلوں میں بسے گا اب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے عہد کی عملی اہمیت کیا ہے ہر عہد میں خون بہانے کی رسم موجود ہے جو یس المسیح کی قربانی کی طرف اشارہ کرتی ہے ہر عہد میں ایک نشانی ہے جو خدا کی وفاداری اور محبت کو ظاہر کرتی ہے نیا عہد یس المسیح میں مکمل ہوتا ہے جو سب عہدوں کی تکمیل ہے کیا آپ خدا کے نیا عہد میں شامل ہونا چاہتے ہیں اب ہم ویڈیو کے آخر میں وہ مین چیز سیکھیں گے جس کے لیے یہ ویڈیو بنائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ خدا نے جب چھ دن میں پوری کائنات کو بنا لیا تو ساتویں دن اس نے آرام کیا اور بائبل مقدس کے مطابق ہم اس سبت میں داخل ہونے والے ہیں یہ اپنے اندر ایک بہت بڑی مسٹری ہے سو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ چھ جو عہد تھے وہ پرانے ادنامہ میں جو ہے وہ خدا نے کیے لیکن پھر ساتواں کامل جو ہے عہد وہ کیا گیا اس کے بعد کسی عہد کی نہ کوئی ضرورت ہے اور نہ کوئی خدا کرے گا کیونکہ بائبل مقدس کے مطابق جو ہے وہ ساتھ کا لفظ جو ہے یا ہندسا جو ہے وہ کاملیت کو ظاہر کرتا ہے اگر ساتھ کے بعد کوئی اور خدا عہد کرتا ہے تو یاد رکھیں وہ خدا کی نیچر کو ڈائریکٹ چیلنج ہوگا کیونکہ کاملیت جو ہے وہ خدا میں ہے پرفیکشن جو ہے وہ خدا میں ہے سو so, ہم اس سے کیا سیکھتے ہیں ہم اس سے یہ سیکھتے ہیں بائبل یہ کہتی ہے کہ ابراہم کی ساری برکتیں یسو المسیح کے وسیلہ سے کلیسیا کو سونپی گئی ہیں اور دیکھیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جتنا ہم اس کو آسان سمجھتے ہیں یا جتنا ہم اس کو سمجھتے ہیں لائٹ سا یہ اتنا ہے نہیں یہ اپنے اندر بہت بڑی گہرائی رکھتا ہے لیکن آج ہم نے یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو یہ بتانے کے لیے بنائی ہے کہ بائبل مقدس میں کتنے عہد موجود ہیں اور ان کی میں نے تھوڑی تھوڑی جو ہے وہ تفصیل یا تفسیر آپ کو بتائی ہے لیکن یاد رکھیں جس دور سے ہم لوگ گزر رہے ہیں اس دور میں جو ہے وہ خدا کے عہد میں شامل ہونا بہت ضروری ہے کیونکہ یہ دور جو ہے وہ ڈسٹرکشن کا دور ہے یہ دور جو ہے وہ تباہی بربادی کا ڈسپشن کا گمراہی کا گناہ کا اور پتہ نہیں کون کون سی مصیبتوں کا دور ہے لیکن یاد رکھے جو خدا کے عہد میں لوگ شامل ہوتے ہیں خدا ان کو پروٹیکٹ کرتا ہے آپ کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے خدا نے جو ہے وہ مصر میں کیا کیا مصریوں کے گھر میں موت تھی لیکن اسرائیلیوں کے گھر میں موت نہیں تھی مصریوں کے علاقہ میں جو ہے وہ ٹڈی آئیں لیکن اسرائیل کے علاقوں میں ٹڈیاں نہیں آئیں اسرائیل کے علاقوں میں اجالا رہا اور مصر کے علاقوں میں اندھیرا رہا اور ہم دیکھتے ہیں کہ مصر میں بربادی ہوئی لیکن اسرائیل کے علاقوں میں بربادی نہیں ہوئی کیونکہ خدا جن کے ساتھ عہد کرتا ہے خدا ان کو پروٹیکٹ کرتا ہے اور خدا جو ہے وہ ان کے حالات میں آ کر کھڑا ہو جاتا ہے آپ کو یہ چاہیے کہ خدا کے عہد میں اگر آج تک آپ شامل نہیں ہوئے تو ہم کس طرح اس میں شامل ہو سکتے ہیں اس کا ایک آسان سا طریقہ ہے خدا من یوسلم مسیح کو اپنی زندگی دینا یس المسیح کو اپنے دل میں جگہ دینا اس سے مراد یہ ہرگز نہیں کہ آپ ایک چھوٹی سی دعا کر لے گناہ کا اقرار کر لیں تو آپ اس میں شامل ہو گئے نہیں جب اس کے وعدے اس کے کلام میں سے ہیں تو آپ نے کلام کے مطابق زندگی بسر کرنی ہے پھر وہ اپنے کلام کے مطابق آپ کو گائیڈ کرے گا آپ کی رہنمائی کرے گا اور آپ کو جو ہے وہ ابنڈنٹلی آپ کو جو ہے وہ وہ مائٹلی طور پر خوشحال کرے, کرے, کرے گا اور آپ کو پروٹیکٹ کرے گا آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے اگر خدا نے آپ کو بلیس کیا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کریں کیونکہ آپ کے کومنٹس جو ہیں وہ اس ویڈیو کو آگے پہنچانے میں مددگار ثابت دوتے ہیں اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں کیونکہ ہم اس طرح کا کونٹینٹ آپ کے لیے جو ہے وہ لاتے رہتے ہیں آپ کی سبسکریپشن اور لائک کرنا اور کمنٹس کرنا اس بات کے نشانی ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ بائبل مقدس کو اور زیادہ جانیں اور ہم جو ہے وہ آپ کے لیے اس سے اور زیادہ بہتر اور گہرے خدا کے کلام کے بیدوں کو آپ کے لیے لاتے رہیں گے خدا مد آپ کو برکت دے